نصیر آباد، مختلف اقوام کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شمولیت کا اعلان کیا۔ محلہ میر ارض محمد جتک، وارڈ نمبر 4، ڈیرہ مراد جمالی میں میر ارض محمد جتک کی قیادت میں جتک، بگٹی، لہڑی، دہاڑا، مستوئی، بہرانی، چوہا، پلال، ڈومکی اور دیگر مختلف اقوام کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شمولیت کا اعلان کیا۔ غریب گروپ کے ضرورت نہ برادری جو شکریہ ادا کران تو ایک قوم نہ ہے، میں یہ سمجھا تو وہ قوم نہ ہے تو نہیں پنڈال میں نہ ہے۔ اس موقع پر میر ارض جتک نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سابقہ ادوار میں میرے محلے کی عوام کو تمام ترقیاتی کاموں سے محروم کیا گیا، اس مرتبہ ہمیں میر سکندر خان عمرانی پر مکمل اعتماد ہے۔ میر سکندر خان عمرانی نے ہمیشہ غریب عوام کا ساتھ دیا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ چھٹا خان عمرانی، راز 24 نیوز، نصیر آباد۔